میں یہ بات دو ٹوک عرض کروں، بعض لوگوں کو شاید مصلحتیں ہوں گی، سیاستدانوں کو مصلحتیں ہوں گی، لیڈروں کو مصلحتیں ہوں گی، بلوچستان اس وقت ٹارگٹ بن چکا ہے میرے بھائیو۔ ہم حکومت کو بتانا چاہتے ہیں کہ بلوچستان کے جو وسائل ہیں وہ پاکستان پر خرچ ہوں گے، امریکہ سن لے، بلوچستان کو مشرقی پاکستان کی طرح کاٹ نہیں سکتا، بلوچستان کو اگر کاٹنے کی کوشش کی تو پاکستان کا بچہ بچہ کلمہ گو مسلمان قربان ہو جائے گا، بلوچستان کو الگ ہونے کے لیے کبھی تو تیار نہیں ہوگا۔ ارے بھائیو، پاکستان کی اکانومی ہو، پاکستان کی داخلہ پالیسی ہو، پاکستان کی خارجہ پالیسی ہو، سب کے سب کا مجرم اول امریکہ ہے۔ میری جماعت کے مرحوم قائدین علامہ شاہ احمد نورانی اور مولانا عبدالستار نیازی یہ فرمایا کرتے تھے کہ یہ اقوام متحدہ امریکہ کی لانڈی ہے۔ 57 ممالک اسلامیہ ہیں، 57 ممالک اسلامیہ کو یہ چاہیے کہ وہ اپنی اقوام مسلمانان عالم کو ترتیب دیں۔